السلام علیکم جی. آج میری نظر سے ایک بجلی کا بل گزرا ہے، میں نے بھی کچھ دیر پہلے دیکھا ہے. اس بجلی کے بل پہ کیلکولیشن جو پیمنٹ ہے اس کی جگہ پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کا بل جو ہے وہ اتنے ہزار روپے آئے ہیں، اور اس میں سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے اتنے روپے جمع کرا دیے ہیں یا دے دیے ہیں. اب آپ کی بقایا جمع کرانے والی رقم یہ ہے، مطلب مریم نواز نے بل دے دیے. کیا مجھے میں یہ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہی. مریم نواز نے بل دے دیا، مطلب انہوں نے کیا پلے سے دیے ہیں پیسے؟ آپ نے کہاں سے دیے ہیں پیسے؟ آپ اپنی تنخواہ میں سے دے رہی ہیں پیسے؟ مطلب پورے پنجاب کے بلوں کے پیسے آپ اپنی تنخواہ میں سے دیں گی؟ اتنی تو تنخواہ آپ کی نہیں ہو سکتی. مطلب ایک تو کہتے چوری، اوپر سے سینہ زوری. ایک تو جعلی حکومت مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھی ہوئی ہے. جتنے عہدے ہیں ان کے، ساری سیٹیں جو انہوں نے جیتی ہوئی ہیں وہ جعلی نقلی مینڈیٹ چور یہ. اور پھر یہ بیٹھ کے ہم پہ احسان جتا رہے ہیں کہ جی آپ کے اتنے بل میں سے اتنے پیسے دے دیے ہیں. آپ کون ہے بھائی ہمارے پیسے دینے والے؟ آپ دے کیسے دے سکتے ہیں اتنے پیسے؟ آپ کے مطلب میں تو بل پڑھ کے میں حیران ہوں کہ یہ اپنی ایڈورٹائزمنٹ کرانے کا، اپنی مشہوری کرانے کا ایک آپ نے الگ راستہ نکالا ہے کہ جی اتنے پیسے ہم نے دے دیے. آپ نہ دیں پیسے، آپ اللہ کا واسطہ ہے ہماری جان چھوڑیں. ایک تو آپ عذاب کی طرح پنجاب پہ مسلط ہیں، نا اہل لوگ سارے کے سارے. اوپر سے آپ نے ہم پہ یہ احسان جتانے کا ایک نیا طریقہ نکال دیا. آپ کی مشہوریاں اس طریقے سے نہیں ہونی، خدا کا خوف کریں کوئی. اتنا بل آپ کا مریم نواز نے دے دیا، مریم نواز کی جیب میں اتنے پیسے کدھر سے آئے بھائی؟ عجیب تماشا لگا کے رکھا ہوا ہے. ایک تو بل بھیج دیے ہیں لوگوں کو غلط، ہر مہینے لوگ مر رہے ہیں، ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں. آگے سے آپ لوگ بکواس کر رہے ہیں کہ بل آپ دے رہے ہیں. آپ کی اتنی اوقات ہے کہ آپ بل دیں پورے پنجاب کے؟ مطلب آپ نے چوری کا مال کیا ہے وہ تو چلو ایک الگ کہانی ہے، اس کا تو خیر رونا کہیں ختم ہی نہیں ہو رہا نا. ہمیں تو سمجھ نہیں آتی ہم جا کے کس کو کہیں. ایک یہ نیا چونچلا شروع ہو گیا کہ بل انہوں نے دے دیا ہے، اور بی بی کدھروں دے دیتا ہے تسی؟ عجیب ڈرامہ چل رہا ہے. مطلب پنجاب نہ ہوا کیا؟ کیا یہ صوبے کو کیا سمجھ لیا آپ نے؟ یہ چونچلے بازیاں بند کریں. ان چونچلے بازیوں سے آپ کی کہیں کوئی تشہیر نہیں ہونے والی، کوئی آپ کا نام نہیں ہونے والا. عوام نے اس پہ دیکھ کے چار گالیاں اور دینی ہیں، خدا کا خوف کریں کوئی. بے شرم.